يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الذين امنوا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاسعوا الى ذكر الله وذروا البيع. پیارے ناظرین اور معزز خواتین اسلام، فضائل جمعہ یہ سیریز آپ کے سامنے پھر حاضر ہے. آپ سب کا پرتپاک استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے ناظرین، آج کے درس کا موضوع ہے بلا عذر نماز جمعہ چھوڑنا. نماز جمعہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں، یہ ہر مسلمان مرد پر فرض ہے. ہر مسلمان مرد پر جو عقل و شعور رکھنے والا ہو، بالغ ہو، آزاد ہو، اپنے گھر یا شہر میں مقیم ہو، سفر پہ نہ ہو اور بیماری لاحق نہ ہو، صحیح اور تندرست ہو، ایسے ہر مسلمان مرد پر فرض ہے کہ وہ جمعہ کے لیے حاضر ہو. اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا فسعوا الى ذکر اللہ، تم سب کے سب اللہ کے ذکر کی طرف چل پڑو. یہ اللہ کا حکم ہے، اور جب حکم ہو جائے تو وہ واجب اور فرض ہو جاتا ہے کام. تو ہمیں بلا عذر جمعہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے. اگر کوئی آدمی، حالانکہ وہ بیمار نہیں، حالانکہ وہ سفر پہ نہیں، یا بارش وغیرہ نہیں ہو رہی ہے، کوئی ایسا عذر نہیں، پھر بھی جمعہ چھوڑ دیتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں سخت تنبیہ اور وعید اس کے لیے موجود ہے. میں ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں جو امام مسلم نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں درج کیا ہے، کتاب الجمعہ میں 865 نمبر کی حدیث ہے. ابو ہریرہ اور ابن عمر رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ عَنْ وَدَاعِهِمَ الْجُمُعَاتِ أَوْ لَيَخْتِمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ ثُمَّ لَيَكُونُنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. کہ جو لوگ جمعہ چھوڑتے ہیں وہ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں، ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا اور پھر وہ لازماً غفلت برتنے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو اتنی زبردست تحدید اور وعید آئی ہے. ناظرین، ہمیں جمعہ کے تعلق سے بطور خاص اپنے آپ کو جگانا ہوگا. ہم سے تکاسلی اور کاہلی کی بنا پر چھوٹ تو نہیں رہا. اگر ایسا ہے تو ہمیں اپنا علاج اور اپنی اصلاح کر لینی چاہیے. لیکن کبھی کبھی دیکھنے میں آتا ہے بعض لوگ تو لگاتار کئی جمعہ چھوڑ دیتے ہیں. میرے بھائی اور میری بہنوں، جمعہ یہ ہفتے کی عید ہے، اللہ رب العالمین نے ہمیں دیا ہے، آخر کیوں ہم اپنے آپ کو بھلائی سے محروم کر رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صحیح مسلم کی روایت میں ہے، کتاب المساجد، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرا ارادہ ہوا کہ میں کسی کو اپنی جگہ پر نماز کے لیے مقرر کر دوں، وہ لوگوں کو نماز پڑھائے جمعہ کی، اور پھر میں ان لوگوں کے گھر جاؤں جو جمعہ کے لیے نہیں آ رہے ہیں. ثم احرق علی رجال بیوتہم یتخلفون عن الجمعہ، کہ ایسے لوگوں کے گھروں پر جا کر انہیں آگ لگا دوں جو جمعہ کے لیے حاضر نہیں ہو رہے، پیچھے رہ جاتے ہیں، نہیں آتے ہیں جمعہ پڑھنے کے لیے. اللہ اکبر. اور اگر ایک نہیں کئی جمعہ ہم نے چھوڑ دیا تو جامع ترمذی 500 کی حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ترک ثلاث جمع تهاونا بها طبع الله على قلبه، کہ جو آدمی 3-3 جمعہ تکاسلی اور کاہلی کی بنیاد پر لائٹلی لیتے ہوئے چھوڑ دیتا ہے، تو ایسے آدمی کو سوچنا چاہیے
تبع اللہ والا قلبی، اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دے گا، اور اللہ تعالیٰ کی مہر جب لگ جائے گی بھلائیوں کی تمام بھاونائیں ختم ہو جائیں گی، آدمی اس وقت تمام گمراہی کی زندگی گزارے گا اور اسے ہدایت کی توفیق نہ ہوگی۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں جمعہ چھوڑنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے چھوٹے ہوئے جو بھی جمعہ ہیں یا جو بھی نمازیں ہم سے چھوٹی ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ ہم کو سچی توبہ کی توفیق دے اور آئندہ مستقبل کی زندگی میں ان نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور وطاعة۔